أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود. ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أفضل الأولين وأشرف الآخرين أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى لقاء يوم الدين. وبعد، روي عن إمام الجواد عليه الصلاة والسلام: عز المؤمن غناؤه عن الناس. माह पो माह मुबारक रजब المرجب माह पो लेकिन फजीलत न रहमत यानु गांसियत बिलज़ैन कि रजब फजीलत यानु जुमला चिक ज़ैन खिदमत न बयान बाशद कसल भी मशद रजब तीन वनज़द रजब अमीन तखपसों माह असब ज़रे यानी खुदावंद आलमी रहमत कुन खुली बंदगान कुनी का दिल ज़ैन लुक बचत खुदा रहमत लुक पैत भी महीनाइन ती रहमत कुन लुक पचाना यहाँ नस काबिलियत पैदा चार कुछ खुदावंद आलमी रहमत कुन लन नायत पोला तवज्जुह दुक पर कुछ यहाँ अच्छी बसी रहमत कुन अच्छी बचिन चुग लन चिन चुग ज़रबैत पोला. इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ियक़ुस ती रिवायत शरीफ है कसल भी मजद अज़्ज़ुल मुमिन मुमिन इज़्ज़त एहतराम व मुमिन इज़्ज़त पूछे नगरनी ज़रबना ग़िनाउहु अनिन्नास को मीश त्यानो न बेनियाज दुख पैद में होते मी की तरफ ला हमेशा मीश तरह बेनियाज मी के मोहताज मशा बेनियाज दुख पैद में खुरी इज़्ज़त पूरी इंसान पे मुमिन इज़्ज़त को महफूज लशा ज़िंदरत मौजू फ़ुक़रार तांसियत मुंतज़िमीन कुनिस आया सुनसे फ्रीक नाबालिग फ्रीक इमामती ती मकाम पे का फ़ाइज़ शाह यंचिना या मंजरे खुद इमामत दी मकाम पो मकाम इमामत पो खुदावंद आलम विलायत इलाही चिगिन व मनसब इलाही चिगिन खुदा तरफ ना खुदावंद आलम बंदगान कुल्ला मीउल्ला शज़्द बसत इमाम कुनी ज़रीका यानी दी मकाम पो इमाम कुल्ला शज़्द बसत मकाम इमामत पो वदी मकाम इमामत पो दो चुखशीन की दीन व दुनिया ती तमाम लस कुन गंग दी मकाम इमामत पे अनु जामिअ व दारायत दी विलायत पो अगर दानिश न इल्म न यंबो तमाम अहकाम इलाही का देची मारिफत न यंबो हासिल बचसन इमाम कुन ज़रीका व इमाम कुन इस दी अहकाम इलाही कुन यांगा तफसीर ता से सादा तरीक़े के बयान बचसिना दी का अलावा इमाम मासूमीन कुन मसऊलिन इंसान कुन फैस तरबियत ज़ाहिरी व तरबियत बातिनी तंगमायत पोला. दूसरा इमाम कुन मासूम दुख पैत पुनरे से खता व गुनाह शित्यानुक न मासूम दुख पैत पुनरे से व खुदावंद आलमी तईद न यंबो इमाम कुन मसऊलिन दी मकाम कुनी का बस नती मौजू पे सुकाया सुन से फ्री नाबालिग यंचसिना इमामती मकाम पे कहले बात पोला इमाम छा यंचिना मन स्नन लगतस कुरान इस दचिक बयान बेता आयात कुतानुक पैगंबर कुनी बारियानु की नसो सुनसी का मकाम नबुव्वती का फाइज सोचता दी आयात कुन गतस तिलावत बेद वदी आयात कुन शितनु नगता ला इस्तिफादा शाजत बालिग दुक पैद पो
इमा नबुव्वत व इमामत दी अमर पेनुक शर्त मन यानी बालिग दुक पर शर्त मन कि मैं पैगंबर बालिग अतोनमत पे पैगंबर मिसा इमाम बालिग अतोनमत पे इमाम मिसा दु शर्त मन जरे चनांची पैगंबर खचिक सुनसा फ्री वक़्त भी का मकाम पैगंबरी कहले खुदावंद आलम इस कुरान करीम यानुक हज़रत यहया अलैहि व अला नबीना अलैहि सलाम बारेनुक सूरह मुबारक मरियम यानुक कसल बिमत अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व आतैनाहुल हुक्म सबिय्या यानी गस दिन नबुव्वती हुक्म फरमान पुंगस हज़रत यहया ला शज़दे बस तामसुं दर हाल की हज़रत यहया फ़ियक़ु फ़ुवक़्त बिन फ्री वक़्त यानुक शज़दे बस ध्यान सुखला हज़रत ईसा अलैहि व अला नबीना अलैहि सलाम दास्तान पे बारे नोन दिस सुखला कसल भी मशद कुरान इस सुनसा योत पे वक़्त बिन खुदावंद आलम इस शज़दे बस दी मकाम नबुव्वत पो कुरान इस कसल भी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब व जअलनी नबिय्या मन तख्सनगा खुदाए बंदा इंजिदगा वदी किताब आसमानी पु खुदावंद आलम इज़ंगला शज़दे बस वजअलनी नबिय्या व खुदावंद आलम इज़ंगदिका पैगंबर दी मकाम पुनी फरस करार तंग मसूं व हालांकि हज़रत ईसा फ़ियक़ु ओदे वक़्त पेनुक छंबियत पिंजित बस ती आय शरीफा कुने नगाता इस्तिफादा शाचत वदी आयात कुने सरीहन दलालत बेद की मकाम नबुव्वत पे कफ़ाइश शायद पिमिंगना व मकाम नबुव्वत पे कलेवत पिमिंगना बालिगतन मत पो शर्त में बल्कि सुनसे पे वक़्त पे अनुसंग मकाम नबुव्वत पे कफ़ाइश शा लेबायन चस इन मामून लानतुल्लाह अलैहि ज़माने नु जकुन जशिको ये के उलमा बरजस्ता इसहाक ज़रकनी शख़स पे दी उलमा पे सितेसों से नकोज़ित पैगंबर सवाल बेत पैगंबर फ़ियक़ु पैगंबरी का मबकूस उम्मत बिलजुक पी का पैगंबरी का फब से तंसबत बिलजुक पी का खुदावंद आलम पैगंबरी का तंसबत बिलजुक पी का बेहतरीन अमल पुगा अमल पुन सकबस गला अमल पु सकबस बेहतर पुगा अमल पुन नीजर बना कसल भी मचद खो इखलास दुक पचेनुक खुदावंद आलम तर इखलास न यंबो खुदावंद आलम तौहीद पी का खुदा चिची के जरबे का को शहादत तामा और पैगंबर रिसालत पे का इखलास न यंबो खालिसाना को शहादत तामत पो बेहतरीन अमलिन दो वक़्त पे मामूम इज़्ज़त आया सुसंखिराना थप तुगा दी दुनिया पे का अली बचिक्सनल्ला अली अलैहि सलातु वस्सलाम fi qubatiksnalla इस्लाम खनी मी गयो ta दुनिया पे किना थप तुगा जरबना कोस जरत अली फियकु इस हज़रत अली फ़िक़्हुल इस्लाम क्यों दर हाल है कि अली फ़िक़्हु चीत पिन नीज़र बना वदा उलमा पुज़रत सुनसेयत पिन नाबालिग़यत पिन शुआयत पिन चनांचे शेख मुफीद यहया इब्न अफ़ीफ़ शिदियान न रिवायत बाचत कोज़रत की यक्कुन यक्षिक नाची अतज़ गाज़र ज़द यहया इब्न अफ़ीफ़ मक्किज़ गुई का अब्बास की पैगंबर फ़िक़्ही बात से नहीं हम वो अच्छा दुख सुयत में दे वक़्त पे जवान चूस दाखिल खाने का अब्बासों बदवेर के अपना चौन चीज़ ना में तरफ नज़र बस ना फ़िक़ बात पहले शुरू बस बदे जवान पे छान पहले फ्री क्यों से ट्रांसफर पहले दुख से फ़िक़ शुरू बस बदे कनर के अपना अनेक क्यों से गप पहले लाओ से जमात तामा शुरू बदी सुनकस जो पहला जमात पे इन इस्लाम या नुक बरगुज़ार सोमत भी कि पैगंबर फ़िक़्ही तवस्सुती का व हज़रत अली फ़िक़्हुना हज़रत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़्हु इमाम पे मामून बस फ़िक़्ह मसूम चाना अली फ़िक़्हु दे वक़्त पे सुनसे पिन हज़रत इमाम फ़िक़्हु सुनसे पिन हज़रत अली फ़िक़्हु वदे हिसाब की हालांकि अहकाम इलाही कोई का जारी सजा मत पिन जरत मामून इज़रत आया अली इस्लाम शौमत पैगंबर दावत मत पिना आया अली इस्लाम को पैगंबर कबूल बस पिना दर बना ची वैसे मुमकिन इज़रत दे सुची पुकी पैगंबर इस्लाम तरफ दावत बोक वदी इस्लाम को पैगंबर कबूल मिछात बोला आया इम्कान योता दूसोखशीन जरत जुया दास्तान यौमुद्दार कि पैगंबर फ़िक़्ह तबलीग शुरू बस नल मख्फियाना तबलीग बस लसुम सकपा
وذكر دي آية شريفة بوكي پیغمبر کا نازل سومنا وأنذر عشيرتك الأقربين زره يري يندون كن لا يري يندون كن لا يرسي تبلیغ بزر انذار بزره دي آیا پو دي روایات مضمون حسابی کا سال سوم بعثتی کنا دشک بیان بتا روایات انو شروع سون دي انذار باید پو پیغمبر فی قصد دعوت به اسلام طرف نکوریش يندون كن لا چنانچی نقل باشد نتی روایاتی کتب کنیانوک پیامبر فی قزان سول من دنگی شویز لا ودی من دنگی شویز بلا دعوت ناس بلا جوک پیک آخری که پیامبر فی قزان بزا سربنا کسل بیمس تون لخطاب بس انی جئتکم بخیر الدنیا والآخرة من تقص نغاز دو سوخ چیشی که ہوسد کی تمام دنیا و آخرت خیر پویت پید پی چیشی نغاز کنتی فرس که ہوسد کنتینو نغاز سوچ گز نغالا دی اسلام پو دن لکر باید پولا آماده مدد بنا دی اسلام پو دن لکر باید پو یاری بنا و ده شخص پو نی وسیعین و نی ولین و کنی جانشینین زیز ده وقت منو پیامبر فیق پو دیس برازر بنا اصلا سوچ گز گوگل نماتی گز گو ترکتان سنوکس جز حضرت علی فیق پو زمید با بیان باشد رسپاسم پیامبر فیق بود داست تکرار بانا رسپاسم کو حضرت علی مت پیانسو گوت قنچک مسون دولا جوک پی که حضرت علی خطاب از یرنگی جانشینن ونیر گبنا یرنگی رگوسکینن یرنگی وسین زره حضرت علی پیامبر فیق خطاب بس حالانکه حضرت علی فیق بود اده وقت پیانو چیت بین نیبنا سنچه یت بین لذا مشرکین کنس مذاق بس مسخره بس یاد مشرکین سران کنن ابو طالب حضرت پا کرد جو نلتیکاس کری دی فری کرس پیروی بارگوشن ضرور بارگوشن هزاره مسخره بیت محلی فیق بلا پس دی احادیث کنی کنگتان اور تقص بچد اصلا شک و مد کی اسلام قبول باید بولا بالغ دک باید پو شرط من بلکہ عقل سلیم و عقل کافی دک پرگوش از این لذا دی فرستنا یکی از معصومین کہ امام جواد علیہ السلام فی اقبی ولادتنا مناسبہ دیتا امام جواد فی اقبو 8 سال کا امامت دی مقام پی گھلے بسوں امامت دی مقام پی کا فائز سن کری باوی فی اقبو شہادت کس کت پت پی لجوک پی کا دے وقت پیانوک ہر دور یانوک اشکال بکن ہر دور یانوک خردگیری بکن هر دورانوک شبهت هنی اوچسنده دخسن زمانی نو رفتستام شبهت آنوک سان سی کلام سی انسانی که نبین شبهت آنوک ده داد سخلا اشکال دنگ هلیت بین و دون از دست پس شیعانی سطح علمی پو سطح فکری پو سام سی کنی کم یوت اینسوک حالانکه لورگیت پا پری کنید امام جوسی شخصیت لورگیت پا پری کنید امام جوسی اشی بسیت زره دو سخلا اشکال بکن سون اما یانگس واقعیات تاریخ مطالعه تانا تاریخی واقعیات پلیان نگلتانا تاریخ اس جواب تانا دیسپرار زون تکذیب بس تانا تاریخ زون مرچو سے چه دو زمانه چونکه شیعانی اده وقت بینو سطح فکری پو و سطح علمی پو ده حساب پو بالاتر یود بین تمام مکاتب کن نغنس حتی مخالفین ده حوزه فکری کنس ده مقابل کنس چی بیت با اسلام دی مکتب پو لرستوت با و دی اسلام مکتب پو احترام بیت با بزرگ و احترام کنس دی اسلام پو لمینگلنت با دی اسلامی مکتب دو سخت مکتب عظیم چین من کہ امام صادق و امام محمد باقر علیہ السلام دی امام اس کو یہ کوشش و تلاش نتیجہ پہ کہ دی مکتب وجود ہیں اس کا دی مکتب بزرگ ترین حوزہ علمی و فکری چین من شیعیان جہان اسلام فرض وقت پہ یوتبین و شیعیان جہان دی وقت پہ انوک شیعیان اسلام انوک بزرگ ترین مکتب فکری و علمی پوتی مکتب پوین من کی دچ امام صادق علیہ السلام و امام باقر علیہ السلام اس وجود ان کیوں سے دی مکتب پو تشکیل تانس پہ ننگ بزرگ ترین مکتب فکری و علمی من برای اسلام و برای شیعیان تے وقت پینوک تا نسل امام نسل نسخ پا دی مکتب برقرار لسپسون شاگردان امام کن حضرت امام صادق نو حضرت امام کاظم شاگردان کن دی مکتب پی فعالیت بس نسل نسخ پا دی امام اس کوئی دور پینوک
ودي إمام كن أدم ميدان بيانوك دي مكتب بي سق بس الجن بكذا إمام بين رأس جين من مد مكتب بي شغول إمام كاظم وإمام الصادق عليهم السلام من دون ويكا تمام أده شيعي دون قويكا دي إمام يسكدوك سدي فعاليات ببات بين دين سينس كسخبه. أما أحمد ابن أمين مصري زركان بوز مدرح بدينا كوزرت إمامان الشيعة كنتي ميكونش دينا ميكونش دينا بالكل مخفي سونسه زباس فقط دوكس كونيس دعوات بات بين وكوني ديك اكتفاء بات بين تاين كي چيادو كنتي محبت بو مين درميانو زيادة شجك بات بمين نظر دي تولا هوس سبريك تانت لكن ديولا جواب بدو نا ديس برا صحيح من قا إمام چك مين شتينا مخفيانا سونسم هميشة مخفيانا سونس تبليغ بس كان من بلكي إمام كن بغاه أوقات أكثر أوقات دون علني جامعان يوم سے امام کو تبلیغ بیت پا ودون شتیانا نیچی سوین کی امام جواد علیہ الصلوۃ والسلام فی دی حرکت علمی پو دی مبارزات علمی پو خرس مدی معاشران دی جامعان علنا شروع بزود زمانی جامعان حرکت علمی پو دی امام فی دی فعالیت کن تھمنا یو قرآن سبب سنتا ان کہ معتصم عباسی لعنت اللہ علیہ امام فی مدینہ رگنا تبعيد بس خارج بس كون سے بالآخرة بغداد كإمام في يقبو شهادتك لبد بسبب سو إمام جواد عليه الصلاة والسلام في يقبو در حال کہ امام اگر کتو خویس پر حسابی کا ابن کہ خوز مدرح بسن ابن امین مصریز مدرح بسن کوی حسابی که فقط دوکس امام استمیق بات بن اصلا فقط کن لما سوی کار مت بکن تشی بنا بسن فقط چان مشکل چیون چمن ما بده لیکن امام فی پوزیس الله اون دی صلی الله لسکن بانا چیز اونی زمان سبب سو امام فی پوزیس الله دعوت بس کیوم مد بو مع عنوان نمونه امام فی پوی میدان علمی یون سے حرکت باید پی سبب چیز پودین کی مبارزه بس گفتگو بس od زمانی علما کننا کی مأمون زمانینک یکی از معروف معاصر زمان من يحيى بن أقسم علماء معروفين منهم od زمان پینوک يحيى بن أقسم کنیس خوات بام تانگاتیس که تشویق تانگ کرد امام نرس مذاکره بس و کران گل نگات دیسی مال دیسی جایزه دیسی انعام کران تانگ زره کو مأمون شيء سونس وقت معين بس مأمون از وقت معين بس od وقت بزمانینک شو مجلس تشکیل تانز لیکن بزرگ انمت بی od مجلس پینوک يحيى بن أقسم کی دون گاؤں سے معروفین کو دون پلیس امام جواد امام جواد لدی که جگر چوس کن گدلک تانسه مکتکا کد تانسه دیگه امام فیق پسکیات دی چند پله خود مامون کنن گدلک تینگ سے دوکس od وقت پیانو کس يحيى بن أقسم مأمون لخطاب بس يا أمير المؤمنين دي أمير لفظ أمير المؤمنين بك خطاب بايد بو نتن شيعي نظريانو فقط حضرت علي فيق الواقع النجائز من کس تا کنتی حسابی کا ذریعہ دے کس زرد یا امیر المؤمنین یار اجازت انگاز امام جواتی کنا سوال بجد مأمون ازدس کھرس کوری کنا اجازت رہنے سوال بس مأمون ازد وقت بیانوک امام فی اپدردون بس و امام کنا اجازت لنس یار اجازت نادا چونکہ وہاں امام چنچت ہوندن گتی بحث بدیا نگد امام چنچت ہومنا دیوں گاتس علمی لحاظ نکو گاتس شکست ناسے گاتس ختم بسے کوئی وبهات بونغاتس كوي شجاعات بونغاتس علمي كون ختم بجردي خصادات نيونس كو اجازه لنا امام في قص ده وقت بينو امام في قص ستريس كره سوال چتي چنجر بنا خزر جو ده شخص بوكي در حال احرام بحج احرام يعني بن حج احرام نغتا احرام چينس بتانا چيزا چيكا چين ده حاجي بوكا حرام ودون ان چيكين ني حج احرام عندك لينس تغميت بو حيوانات كن للشكار بايت بو حرام ده وقت بين كذا ده احرام عندك حج احرام عندك هو شكار بس کوئی حكم بوچين در امام كان سوال بس امام سكر بايت بهدف سوال بس بين لكن امام حضرت آية دي کوئی شکار باید بو حرام نبهر لباس بنسوگا یا حرام ننگوس یا کوئی شکار بس بنسوگ و یا شکار بخانی میولا مسئله پتایت بنسوگا احرام وقت بیانو شکار باید بو حرام انزر و یا مت بنسوگ و یا کوز مینگنا شکار بس بنسوگا یا خطاان کوئی اچانک کوئی دیگه شکار پی کدی جیز بو فوق دیو شکار پو شی بنسوگ آیا ده شخص بو شکار بخانی میو آزاد این بنسوگا یا کو بنده این بنسوگ آیا دی شکار بخانی شخص بو چو انسوگا یا چونسه انسوگ داره دی سخلا امام اسی بس نیز برنا کوئی کنا
सवाल बस आया दी शिकार बखन तुई दिया पहली बार इन मिनसुगा यादी बस इस ना कोई शिकार बस पिनसु खुद शिकार पुराना निस्बत लजरी इमाम आया दी शिकार पु परंदा इंसुगा परंदे का खुद शिकार बस पिनसुगा या गैर परंदा इंसु शिकार बस सोमे हैवान पु छुन से हैवान चेत पिनसुगा या छो हैवान चेत पिनसु आया शिकार पु बस पेट पिलाजुक पी का को योत पिनसुगा या मयोत पदु आया दी शिकार बायोत पु सन ला बस पिनसुगा या युमा बस पिनसु आया दी शिकार पु एहराम हालत बस पिनसुगा दर हाल एहराम उम्रा बस पिनसुगा या दर हाल एहराम हज योत पिनसुगा दि तोला शुकूक मुख्तलिफ सवाल बाना यहया इब्न अक्सम रदों पु तगयीर सुन खुद मकसद नहीं उस पिन की इमाम महकुम बात बोला फिल्ला खुरेर दों पु तगयीर सुन सुही रंग पु मसलन नकपी सुन से ना ज़ाहिर सुन को इमाम ने मुकाबिल लचिन सुन जवाब मिरहियत पैद पो इमाम ने मुकाबिल लखा मुकाबिला बायान चमन सुन ज़रूर ज़ाहिर सुन शर्मंदा चाना तो से मामून मलऊन अल्हम्दुलिल्लाह दचिंगस في मकसद पु नि हदफ पु इन किंगस जस बिंदी खानदान पु सुन से न फर्क मजरनी मतलब पु साबित सुन निस्पराव सही सुन जरे को अल्हम्दुलिल्लाह जरे ध्यान तोला जंग कोने न जक्षिक yang namuna cicik jak kunena jakshik ci wes ni zerbana jak kunena jakshik ibn abi daud qazi zerkan tu waqt mu'tasim zamani ana min kollegina gamgin son se yon suk wa kana ci son gamgin son se yon tyon mana na gamgin son ngalo ba kash ngalo yishu ba tsna la shipin suk pana ngadi halat pu thomo basik ci son ni zona imam ngacha maamun khidmat le maamun ishitya imam jawat ispira qabul bas nispira la qabul maba wani chiyet penni mana kun mas kuse imam jawat maamun ishitya yons maamun izzarat ulama kunla kintes dir kun mas kuse do kun mi hat pujari bas chi bar goshin khazar bana oda yod khane ulama khachi gezas kun mi laqpa chat par goshasin chado dalil pugiri chi mana wamsahu bi ruusikum zarat وأيديكم دي أيديبو زوي غوي كنا لقبي تشكس بسقبين دي كوي دليل بتسوق بتشي زرت نا كوي كرمخس بكنا تبرغوشاسين فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق زر كوي دليل إلى المرافق زر تحقبا لقبا دي سقبين كرمخس بكنا تبرغوشين ديس آخر كان في كام معتصمس إمامه جوان لخطاب بسند يري نظريه بيان بزرنا امام مسجد غانيا نظريه بامد علماء كن زز فقط لكن اصرار بس اصرار بانا امام في اقبزني كره اصرار بنا كتو كونز تنس بدي فدوان كن خداوند عالم حكم خلاف خداوند عالم حكم بين كش كن میں لغپاو زي پٹک پہ کرنا چاہت برگوشاسن چانی بنا امام دلیل پچنا ان المساجد لله فلا تدعوا مع الله كسل بيدي شخصنا شلوردون بكي سجدة بسنا نتا سيجر فوسنا ودون يشتين لقطة تلبين ودي خداوند عالم مخصوص ودي خداوند عالم مخصوص مثلا دي نتا لقطة ما ينجسمن بس خوي زوي پٹک بيكنا چات برگوشين جس دين إمام كوني ناتي ميدان علمي قهرماني كا چيسوني زمانا خنتان نمبارز باكن كوني كا غلبة چت با چانا إمام سنسيد نسان چان فرق مت علمي لحسن دنا علم بيان جسن سنزين تي شو إنجين جان فرق مجسمين إن شاء الله غتنغا ما دي إمام كوني فرامين كوني كا كوني مثبت بكسل كوني كعمل بايت بتوفيق صوشك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.